او الله the Almighty. Allah hu Allah. Protect me and guide me. Allah hu Allah. To your love and mercy. Allah hu Allah. Ya Allah, don't deprive me. Allah hu Allah. From beholding your beauty. Allah hu Allah. Oh my Lord, accept this plea. Allah hu Allah. وہ تنہا کون ہے اللہ هو اللہ بادشاہ ہو کون ہے نہر بہو کون ہے اللہ هو اللہ کیا اونچی شان ہے اللہ هو اللہ اس کی سب سے شان ہے اللہ هو اللہ سب سے لمبی جان ہے اللہ هو اللہ اس کی لمبی جان ہے اللہ چلو کشمیری تو تھوڑا سا ٹرائی کیا ہے میں نے اس کو, ایٹ لیسٹ آپ کشمیری تو پڑھ پائیں گے نا, مگر آئی ایم ویری ڈس اپوائنٹڈ, آپ کا اللہ اللہ بھی نہیں آ رہا ہے. ٹھیک ہے, تو کشمیری میں تھوڑا سا ٹرائی کیا ہے, ایٹ لیسٹ وہاں پر آواز آنی چاہیے. بادشاہ حکمران گست مہربان, بادشاہ حکمران گست مہربان, حسبی ربی اللہ معافی گری غیر اللہ اللہ نور محمد صلی اللہ.